अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम मलिक हूँ। आज तारीख़ 3 जून दिन मंगल का है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हूँ। आज से कुछ रोज़ कबल एक बड़ी डेवलपमेंट इस सूरत में सामने आई जिसके बाद ये सवाल पैदा हुआ कि क्या इस मुल्क की 77 साला अदालती तारीख़ के एक स्याह तरीन किरदार काजी फैज़ ईसा के ज़वाल की दास्तान शुरू हो चुकी है। क्या अपनों ने ही गद्दारी कर दी है? क्या अपनों ने ही बिजलियाँ गिरा दी हैं? और वो जो डेवलपमेंट थी वो मौजूदा अदालती सहूलतकार जो इस रजीम के लिए हैं, जो गैर आइनी गैर कानूनी फ़ैसले दे रहे हैं, जो जिस तरह से काजी फैज़ ईसा 26वीं आइनी तरमीम के आर्किटेक्ट थे, तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूदा रजीम के सहूलतकार और 27वीं तरमीम के आर्किटेक्ट जो हैं उनके लिए एक सबक आमोज़ वाक़या है। और मुस्लिम लीग नून और काजी फैज़ ईसा की मोहब्बत तो किसी से ढकी छुपी नहीं थी। और जितने भी फैसलों की टाइम लाइन आज इस वीडियो की सूरत में मैं आपके सामने रखूँगा, कुछ याद दहानी कराऊँगा, उससे आपको भी बखूबी अंदाज़ा होगा। तो फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा ने काजी फैज़ ईसा के ऊपर एक बम मार दिया, एक शॉकिंग स्टेटमेंट दे दी, और जिससे काजी फैज़ ईसा का वो नैरेटिव जिसमें वो अपने किए तमाम फैसलों को आइनी और कानूनी गर्दानते थे, और ना सिर्फ काजी फैज़ ईसा बस बल्कि उसके हवारी आज भी उसको एक मसीहा के तौर पर पेश करते हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट, एक नहीं दो स्टेटमेंट, उन्होंने तो इसकी कलई खोल दी है। और ये राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट के अलावा भी कमरा अदालत नंबर 1 में गुज़श्ता 2 हफ्तों में भी एक ऐसा वाक़या हुआ था जो आज की इस वीडियो की सूरत में अब मैं आपके सामने रखूँगा कि जिस तरह मुस्लिम लीग नून, वो मुस्लिम लीग नून जिसके लिए काजी फैज़ ईसा ने क्या कुछ नहीं किया, उस मुस्लिम लीग नून ने काजी फैज़ ईसा से डिसएसोसिएशन शुरू कर दी है, उसके फैसलों पर अदम एतमाद का इजहार जो है वो कर दिया है। तो ये तमाम तर कहानी क्या है आज की इस वीडियो की सूरत में तफसीलन आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम वो स्टेटमेंट देख लेते हैं जो राना सनाउल्लाह साहब ने काजी फैज़ ईसा के हवाले से दिया एक टीवी टॉक शो में। उन्होंने एग्जैक्टली क्या कहा हू बहू मैं आपके सामने रखता हूँ। आपने एक मरतबा इन अल्फाज के ऊपर जाना है जो राना सनाउल्लाह साहब इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे आपको मामले की संगीनी का अंदाज़ा होगा। वो कहते हैं कि इमरान खान में सलाहियत है, वो अपने मुखालिफ को अपनी मुखालफत में तगड़ा कर देते हैं। काजी फैज़ ईसा को इस इंतहा तक पहुंचा दिया, फिर जो काजी से हो सकता था उन्होंने किया। काजी फैज़ ईसा ने क्या किया? काजी फैज़ ईसा ने इमरान खान के खिलाफ फैसले दिए? नहीं, ये तो मुस्लिम लीग नून नहीं कहा करती थी। ये तो काजी फैज़ ईसा के चले हम जैसे वो सहाफ़ी जो कुछ लोगों के बकौल हम काजी फैज़ ईसा के बुग़्ज़ से भरे थे। हालांकि हम उस वक्त भी चीख चीख कर कह रहे थे कि आइन और कानून के मावरा एक शख्स बुग़्ज़ और अनाद में जाकर अपने हल्फ से गद्दारी करके फ़ैसले जारी कर रहा है। ये हम कहते समझ आती, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब क्या कह रहे हैं कि इमरान खान में सलाहियत है, वो अपने मुखालिफ को अपनी मुखालफत में इतना तगड़ा कर देते हैं कि फिर काजी फैज़ ईसा को भी उस इंतहा तक पहुंचा दिया, फिर जो काजी से हो सकता था उन्होंने किया। काजी फैज़ ईसा ने तो हुज़ूर आइन और कानून के मुताबिक आपके मुताबिक फ़ैसले दिए थे, तो फिर काजी ने क्या किया? तो ये एक्चुअली वो स्टेटमेंट था जो राना सनाउल्लाह साहब ने दिया, यानी कि काजी फैज़ ईसा ने इमरान खान की नफ़रत में, और इमरान खान की नफ़रत क्या थी कि इमरान खान ने काजी फैज़ ईसा और उनके अहलिया के ख़िलाफ़ वो जो एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दायर किया, और उसमें काजी फैज़ ईसा और उनकी अहलिया जो हैं वो कटहरे में खड़े हुए। आल्दो कि ये एक अलग डिबेट है कि आज तक उन्होंने भी अपने मामलात में मनी ट्रेल नहीं दी थी। जिस तरह से नवाज शरीफ साहब ने आज तक एवन फील्ड रेफरेंस और उनके जो वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी मनी ट्रेल नहीं दी, इसी तरह काजी फैज़ ईसा ने भी नहीं दी। लेकिन वो एक हुआ, पूरा एपिसोड हुआ, उसके बाद काजी फैज़ ईसा चीफ जस्टिस बने, और फिर राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि उनसे जो कुछ हो सकता था उन्होंने किया। यानी उन्होंने जो कुछ भी किया वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं किया, वो इमरान खान से दुश्मनी में किया। तो ये जो इतनी बड़ी गवाही आई है काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़, आखिर इसकी वजह क्या है? अब बात यहाँ तक नहीं रुकती, मज़ीद आगे बढ़ी है। जब ये स्टेटमेंट दे दिया गया, ये स्टेटमेंट मज़ीद आगे बढ़ा, ये वायरल हुआ, इस पर बातचीत होने लगी, टॉपिक ऑफ द टाउन बन गया ये, तो फिर राना सनाउल्लाह साहब ने अपने ही बात की वजाहत की और उसमें भी काजी फैज़ ईसा को कहीं ना कहीं कटहरे में खड़ा कर दिया। जो वजाहती बयान राना सनाउल्लाह साहब ने दिया वो ये था कि काजी फैज़ ईसा के पीटीआई के ख़िलाफ़ फ़ैसले कानून के मुताबिक थे। अच्छा, पहले कह रहे हैं कि उनसे जो कुछ हो सकता था इमरान खान के ख़िलाफ़ काजी ने किया, लेकिन अगले वजाहती स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि काजी फैज़ ईसा के पीटीआई के ख़िलाफ़ फ़ैसले कानून के मुताबिक थे, लेकिन अगर पीटीआई उनकी मुखालफत में इस नहज तक ना जाती तो शायद उन फैसलों में रहम या रिलीफ का आंसर होता। साथ ही अपनी बात निगेट कर दी कि पहले फ़ैसले कानून के मुताबिक थे,
لیکن اگر پی ٹی آئی کے ساتھ ان کا وہ سارا معاملہ نہ ہوا ہوتا تو ان کے فیصلے میں رحم یا ریلیف کا عنصر ہوتا. اگر رحم یا ریلیف کا عنصر ہوتا تو کیا قاضی فیض عیسیٰ دوبارہ غیر آئینی فیصلہ دیتے؟ جو آپ اوپر کہہ رہے ہیں کہ آئینی قانونی فیصلہ، حالانکہ اپنی پچھلی سٹیٹمنٹ کو بھی آپ نگیٹ کر رہے ہیں. اور اس سے علاوہ ایک اور سٹیٹمنٹ جو میں آپ کو، مخصوص نشستوں کا کیس ایک پاکستان کی سیاسی و عدالتی تاریخ کا اہم ترین مقدمہ ہے، جو پہلے 26ویں آئینی ترمیم کی بنیاد تھا، اب 27ویں آئینی ترمیم کی بنیاد ہے. قاضی فیض عیسیٰ نے ایک فیصلہ دیا، اور وہ جسٹس جمال مندوخیل کے ساتھ مل کر انہوں نے فیصلہ دیا. اس میں 39 کی حد تک نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دی، 41 کی حد تک نشستیں انہوں نے اپنی مقبول سیاسی جماعتیں جو پی ٹی آئی کے خلاف تھیں، پی ایم ایل این پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، جے یو آئی ایف، ان کو دی. مسلم لیگ نون نے کمرہ عدالت میں کھڑے ہو کے قاضی فیض عیسیٰ کے اس فیصلے پر بھی عدم اعتماد کا اظہار کر دیا. آپ امیجن کیجئے کہ اگر قاضی فیض عیسیٰ چیف جسٹس پاکستان ہوتے اور ان کے ہوتے ہوئے مسلم لیگ نون ایسی کوئی جرات کرتی؟ نہ کرتی. اور پھر رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ، اور یہ سٹیٹمنٹ ہوا میں نہیں دیا گیا، یہ حقیقت ہے، یہ گواہی آئی ہے. یہ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کی پسندیدہ سیاسی جماعت کی طرف سے ایک بڑی گواہی آئی ہے کہ ایک شخص نے اپنے حلف سے غداری کرتے ہوئے آئین اور قانون کے ماورا فیصلے دیے. وجہ یہ تھی کہ اس ملک کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور ان کے اعلیٰ عہدیداروں اور قاضی فیض عیسیٰ کا جو دماغ ہے وہ سنک کر گیا تھا. ان کا ایک ہی ہدف تھا عمران خان، اور اس کا انہوں نے بدلہ اس ملک کی سیاسی جماعت جو کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس ملک کی عوام سے لیا. شروع کیجئے، آرمی چیف کی تبدیلی ہو گئی تھی اس ملک میں، لیکن نواز شریف صاحب پھر بھی واپس نہیں آئے تھے. میں بات کر رہا ہوں نومبر کے بعد، جو نومبر 2022 کے بعد کی. نومبر 2022 میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر بن گئے تھے، جنرل باجوہ واپس چلے گئے تھے، ریٹائر ہو گئے تھے. نواز شریف صاحب لندن سے واپس نہیں آئے. کب تک نہیں آئے؟ جب تک قاضی فیض عیسیٰ نے حلف نہیں اٹھایا. دا مومنٹ قاضی فیض عیسیٰ نے حلف اٹھایا، اگلے مہینے نواز شریف صاحب واپس آئے تھے. الیکشنز کی تاریخ قاضی فیض عیسیٰ نے دے دی، کیونکہ اس وقت سب سے بڑی ایک چیز تھی، سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود انتخابات نہیں کروائے گئے، آئین اور قانون کو روندا گیا تھا. لیکن ایک بات کی جاتی تھی کہ جسٹس بندیال جائے گا، قاضی فیض عیسیٰ آئے گا، تب الیکشنز کروائے جائیں گے. قاضی فیض عیسیٰ نے انتخابات کی تاریخ دے دی، نواز شریف صاحب واپس آئے. نواز شریف صاحب کو جس طرح انصاف ان کے ایئرپورٹ کے دہلیز تک ملا وہ ہم سب کے سامنے ہے، مقدمات جس طرح سے ختم ہوئے. پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی. 62(1)(f) کی قاضی فیض عیسیٰ نے تشریح کر کے نواز شریف کی تاحیات نااہلی ختم کی. بلے کا وہ انتخابی نشان جس کا فیصل واڈا اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے وہ لوگ جو پی ٹی آئی سے اس وقت زبردستی پریس کانفرنسز کروا کے دھوس دھاندلی سے پی ٹی آئی چھڑوانا چاہتے تھے، تو ان کو کہتے تھے کہ آپ چھوڑ دیجئے پی ٹی آئی کو، الیکشن میں بلہ نہیں ہوگا. فیصل ووڈا صاحب ٹی وی ٹاک شوز میں یہی باتیں کرتے تھے، اور پھر وہی ہوا قاضی فیض عیسیٰ کے ہاتھوں. انہوں نے بھی بلے کا انتخابی نشان آخری دن، اس رات کے اس لمحے، اتوار ہفتے کے روز چھٹی کے دن عدالت لگائی کہ جب نشان الاٹ ہونے کا آخری دن تھا، آخری تاریخ تھی. راجہ ریاض صاحب نے جو 8 فروری کے انتخابات کی تاریخ قاضی فیض عیسیٰ سے پہلے ایک ٹاک شو میں دے دی تھی، تو جو پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ٹاک شوز میں اپنی نجی محفلوں میں کر رہے تھے، وہ سپریم کورٹ کے ذریعے قاضی فیض عیسیٰ فیصلوں کے ذریعے کر رہا تھا. مزید آگے بڑھی، 8 فروری کے انتخابات ہو گئے. جو مینڈیٹ چھینا گیا تھا اس کو پروٹیکٹ کیا گیا. اس کو پروٹیکٹ کس طرح سے کیا گیا؟ پنجاب کے ٹریبیونلز آج تک غیر فعال ہیں. فیصلہ قاضی فیض عیسیٰ نے دیا تھا. اس کے علاوہ کتنے ایسے فیصلے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں، جو میں آپ کو گنواؤں. اپنی ریٹائرمنٹ کی تاریخ تک جو انہوں نے جس طرح سے آرٹیکل 63(a) کی تشریح کی، 26ویں آئینی ترمیم کے لیے انہوں نے مخصوص نشستیں، باقی بے شمار ان کے فیصلے، اور وہ ایک بیریا ٹاؤن کے کیس میں انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ کے اوپر جس طرح سے آبزرویشنز دیں. تو ایک جج جو کہ اس وقت مکمل بغض، اناد، کینے سے بھرا ہوا تھا، وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ مکمل الائنڈ تھا، اور فیصلے پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف دے رہا تھا، اور اس کا خمیازہ اس ملک کی عوام کو بھگتنا پڑا. آج تک ملک میں انسرٹینٹی ہے، آج تک ملک میں غیر یقینی کی صورتحال ہے.
ایک سیاسی جماعت کو ان کے حقوق نہیں دیے گئے، شخصی آزادیاں چھین لی گئی، آئین معطل ہے، عدلیہ اس وقت مکمل فتح ہو چکی ہے، انصاف کا نظام ملک میں کہیں نظر نہیں آ رہا. یہ سب قاضی فیض عیسیٰ نے کیا. بدلے میں آج اس کو کیا کہا جا رہا ہے، اس کے فیصلوں پر عدم اعتماد کیا جا رہا ہے اور گواہیاں آنے لگ گئی ہیں. یہ شروعات ہوتی ہے. آپ ایک بات سوچئے کہ قاضی فیض عیسیٰ اس ملک میں اگر بندہ ایک لمحے کے لیے سوچے، چیف جسٹس سے بڑا اس دنیا میں کوئی عہدہ ہے؟ نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ جب چیف جسٹس پاکستان رہ چکے ہیں، اس کے بعد آپ کوئی اور عہدے لیں گے، آپ چیف الیکشن کمشنر بنیں گے، باقی معاملات میں. اگر ایک انسان جو واقع ہی اس کا ضمیر زندہ ہو تو اس کا سٹیچر یہ گوارا ہی نہیں کرتا کہ وہ دیگر مزید عہدے لے گا چیف جسٹس پاکستان رہنے کے بعد. تو قاضی فیض عیسیٰ نے یہ کیوں کیا؟ کچھ حاصل کرنے کے لیے. جس کی محبت میں اور جس کی نفرت میں کیا، وہ جس کی محبت میں کیا وہ تو اب آپ کو ایکسپوز کرنے لگ گئے ہیں. انہوں نے بتایا کہ آپ کے فیصلے غیر آئینی تھے، غیر قانونی تھے، آپ نے اپنے حلف سے غداری کی ہے. اور یہ شروعات ہے. ابھی کتنا ہی وقت گزرا ہے کہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ آ گئی. ایک وقت ہوگا کہ لوگ چیخ چیخ کر بتائیں گے کہ اس بدبخت کردار نے، اس ملک کی 77 سالہ عدالتی تاریخ کے کردار نے آخر کیا کیا اس ملک کے ساتھ. اور یہ موجودہ لوگوں کے لیے بھی ایک پیغام ہے، سبق آموز واقعہ ہے کہ جتنا قاضی فیض عیسیٰ نے سرو کیا، حضور آپ کی تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے جو آج کل سرو کر رہے ہیں. آپ تو قاضی فیض عیسیٰ کو کراس ہی نہیں کر سکتے. تو جتنا قاضی فیض عیسیٰ کر چکا، اس کو اگر یہ ثمر مل رہا ہے تو آپ کی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کے حوالے سے کیا کچھ کہا جائے گا. لیکن تاریخ آپ کو کن الفاظ میں یاد رکھے گی. آج وہی قاضی فیض عیسیٰ ہے، پاکستان تو کیا بیرون ملک میں بھی منہ چھپا کے پھرتا ہے. وہ قاضی فیض عیسیٰ ہے جو اپنی بیگم کے ساتھ کسی خالی سڑک پر واک نہیں کر سکتا، کسی مال میں نہیں جا سکتا، کسی گیدرنگ میں نہیں جا سکتا. یہ گزشتہ دنوں کراچی میں ایک جنازہ تھا، وہاں پر کوئی اس شخص سے ہاتھ نہیں مل رہا تھا، اکیلا کھڑا تھا. اپنی لیگل فرٹرنٹی میں بھی اس شخص کے ساتھ یہ سلوک رکھا جاتا ہے. پاکستان میں تو ابھی وہ چیف جسٹس تھے، ان کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا وہ ایک بیکری والا واقعہ، مذمت ہونی چاہیے، ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے. لیکن جب آپ اس ملک کی عوام کو ڈس فرینچائزڈ کریں گے، جب آپ اس ملک کی عوام کے خلاف اتنے بغض میں جا کر فیصلے دیں گے کہ آج تک اس ملک وہ اس کا خمیازہ بھگتے گا، تو پھر آپ کو اس کے کانسیکوینسز آبویس ہے، نارمل ہے، فطرت ہے، فیس کرنے پڑیں گے. تو یہ بہرحال ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی جس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا تھا. بہت سارے دوستوں نے غالباً اس پہ شاید پہلے بھی بات کی ہو، مگر طبیعت ناسازی کی وجہ سے میں اس پہ اوپر پہلے گفتگو نہیں کر سکا. یہ خاصا اہم تھا. اس حوالے سے جو مزید تفصیلات ہوں گی، وسیم ملک اپنے اسی پلیٹ فارم کے توسط سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.